والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا صلوات الله اسلامی عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی سورہ مبارکہ دہر کی پہلی آیت کے بعض کلمات ہماری فکری رہنمائی کر رہے ہیں تقریباً یہ آیت آپ حضرات کے حافظوں میں محفوظ ہو گئی ہوگی اور اس کا ظاہری ترجمہ بھی اصل سورہ مبارکہ دہر کی عظمت سے آپ آشنا ہیں یہ سورہ بطور خاص مدح اہل بیت مصطفیٰ میں نازل ہوا ہے بطور خاص خمسہ نجبا بعض حضرات کو خمسہ نجبا کی ذوات مقدسہ کے سلسلے میں بھی بڑا تعمل ہوتا ہے کس چیز کا ماتم کیا جائے یہ جو مسلمانوں میں پنجتن پاک کا تصور ہے حسن اسی تصور کو بعض حضرات قبول نہیں کر پاتے اور سمجھتے ہیں کہ یہ مبالغہ ہے یہ غلو ہے یہ کوئی عقیدت مندانہ ایک تصور ہے میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں پھر عرض کر رہا ہوں اولاً تمام مسلمانوں کے درمیان یہ خمسہ نجبہ یہ پنجتن پاک کا تصور مشترک ہے اس لیے اسے بلا سبب اختلافی نہ بنایا جائے اور دوسری بات یہ پیش نظر رکھی جائے کہ یہ محض عقیدت مندانہ تصور نہیں ہے یہ کوئی شاعرانہ تصور نہیں ہے یہ نہیں کہ اپنی ذاتی عقیدت و غرض کی بنیاد پر یہ تصور قائم کر لیا گیا جب تک قرآن مجید میں آیت مباہلہ موجود ہیں
جب تک قرآن مجید میں آیتِ تطہیر موجود ہیں اور جب تک قرآن مجید میں سورہ دہر موجود ہے اس وقت تک پنجتن پاک کا نہ تصور ختم کیا جا سکتا ہے نہ فہرست بدلی جا سکتی ہے تبدیل نہیں کی جا سکتی یہ جو انوار مقدسہ ہیں جس میں مرکزی حیثیت یقیناً اب مرکزی حیثیت بھی دیکھیں نا جو جس زاویے سے بیٹھ کے دیکھ رہا ہو وہ اس زاویے سے حقیقت کو دیکھتا ہے ایک زاویے سے بیٹھ کر دیکھئے تو مرکزی شخصیت آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بلا شک اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں کہ بعد از خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر آپ نے اتنی آسانی سے گردن ہلا دیا سر ہلا دیا اور قبول کر لیا بہت سے ایسے بھی ہیں جو اس مصرے کو بھی نہیں قبول کرتے اب میں پھر عرض کروں کس کس چیز کا ماتم کیا جائے جسے رسول کی عظمت سمجھ میں نہ آئے اسے اہل بیت رسول کی عظمت کیا سمجھ میں آئے جو رسول کے فضائل برداشت نہ کر سکیں وہ اہل بیت رسول کے فضائل کیا برداشت کریں گے جو رسول کے معجزات کا انکار کریں وہ اہل بیت رسول کے معجزات کب قبول کریں گے جو رسول کو معصوم نہ سمجھتے ہوں وہ اہلِ بیتِ رسول کو معصوم کب سمجھیں گے کتنی بحثیں ہیں کتنی بحثیں ہیں جب ایک سیاسی گروہ نے اسلام کو ہائی جیک کر لیا تو پھر سب کچھ بدل کے رہ گیا سب کچھ بدل کے رہ گیا میں معذرت چاہتا ہوں میں ہائی جیک کا لفظ استعمال کر لیا میں کیا کریں ہوا یہ ہوا بہرحال ایک زاویے سے دیکھئے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں یہ حیثیت مرکزی ہے میں خود آن حضرت سے پوچھئے تو وہ فرمائیں گے کہ موقع موقع کی بات ہے دیکھو میدان کون سا ہے موقع کیا ہے محل کیا ہے کبھی آن حضرت کے ہوتے ہوئے بھی مرکزی حیثیت حضرت زہرہ کی ہوتی ہے آن حضرت ہیں موجود ہیں مگر مرکزی حیثیت حضرت زہرہ کی ہوتی ہے حدیث قصہ پڑھ لیجئے آپ روز پڑھتے ہیں روز پڑھا کیجئے حدیث قصہ توفیق ہو تو روز پڑھی حدیثے کے ساتھ کہ جہاں خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حق سبحانہ وتعالی نے تعارف کرایا تو کہا ہوں پہلا نام کیا ہے اللہ ہم فاطمت ہوں فاطمہ ہیں ان کے والد ہیں ان کے شوہر ہیں ان کے بچے ہیں مرکزی حیثیت کون ہے فاطمہ زہرہ سلام اللہ اگر شہادتوں کے حوالے سے ہو تو مرکزی حیثیت حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کی ہے یہاں پر ٹھہر کے ایک روایت میں عرض کر دوں بس بے اختیار یاد آگئی اس وقت ابھی ذہن میں آگئی میں عرض کر دوں اس کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاؤں ایک مرتبہ حضرت سلمان فارسی یا سلمان محمدی سلمان ابن اسلام تشریف لائے
یہ سلمان ہیں جنہیں حقیقت سلمان اور سلمان جیسے ہیں جنہیں حقیقت میں فرزند توحید کہا جا سکتا ہے فرزندان توحید جناب سلمان فارسی تشریف لائے کس کی خدمت میں حضرت کی خدمت سر جھکا کے بیٹھ گئے سنیے گا مومنان لاہور سر جھکا کے بیٹھ گئے حضور نے پوچھا کہ سلمان کچھ کہنا چاہتے ہیں کہاں یا رسول اللہ میں کیسے عرض کروں میں اپنے دل کی بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں اور دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ کہیں میرے ایمان میں کوئی خلل تو نہیں ہے آپ نے فرمایا کہ پوچھو کہ اللہ کی محبت ہے بے پناہ محبت ہے آپ نے سکھائی اللہ کی محبت ہے اللہ کے بعد آپ کی محبت ہے حفظ مراتب کے ساتھ علی کی محبت ہے زہرا کی محبت ہے حسن کی محبت ہے حسین سب کی ہے مگر حسین کی کچھ زیادہ ہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر دنیا ابھی تک سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین کو بھی پہچان نہیں سکی ہے اور ہم سب قصوروار ہیں ہم سب مقصر ہیں ہم سب کی تقصیر ہے جس طرح سید الشہداء کا تذکرہ کرنا چاہیے شاید ابھی تک ہم نہیں کر پاتے جس طرح ہمیں متعارف کرانا چاہیے ہم نہیں کر پاتے جس تنظیم کے ساتھ جس تدبر کے ساتھ جس برنامہ ریزی کے ساتھ جس منصوبہ بندی کے ساتھ جس منصوبہ سازی کے ساتھ جس طرح ہمیں اس عزاداری کے ادارے کو بڑھانا چاہیے آگے بڑھانا چاہیے اور محفوظ رکھنا چاہیے ہم نہیں کر پاتے اس لیے جس قدر بھی کریں جو حضرات بھی شب داریاں کرتے ہیں سینہ زنی کرتے ہیں زنجیر زنی کرتے ہیں قمع زنی کرتے ہیں نوحے پڑھتے ہیں سو سلام پڑھتے ہیں کئی کئی دن تک لگاتار مجلسیں کرتے ہیں اللہ آپ کی اس عبادت عزا کو قبول فرمائے اللہ آپ کے عمروں میں برکت عطا فرمائے لیکن پھر بھی کبھی ناز نہ کیجیے گا کہ بہت کچھ کر لیا ایک تو یہ یاد رکھیے گا کچھ نہیں ہوا کچھ نہیں کر سکے حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا دوسری بات آپ کو جو چیزیں روایتی طور پر اپنے آبا و اجداد سے ملی ہیں جو آپ روایتی طور پہ کرتے چلے آ رہے ہیں اس پہ ہمیشہ نظر ثانی کرتے رہیے یہ سوچئے کہ زمان و مکان کے تقاضوں کے ساتھ آقا کی مرضی کیا ہے مولا ابو عبداللہ الحسین کا حق ادا ہو رہا ہے یا نہیں ان کا پیغام آگے پہنچ رہا ہے یا نہیں ہم دوسروں تک ذکر امام پہنچا سکے یا نہیں معاف کیجیے گا میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں ایک مثال عرض کر رہا ہوں لفظ حسین لفظ حسین اسم مبارک حسین آپ پاکستان میں لفظ حسین سنتے ہیں تو فوراً ذہن جاتا ہے آقا کی طرف ایران میں جب یہ نام آتا ہے ذہن جاتا ہے آقا کی طرف عراق میں عرب میں جہاں بھی یہ نام آتا ہے مگر یورپ میں امریکہ میں کینیڈا میں آسٹریلیا میں افریقہ میں چین میں جاپان میں روس میں ابھی کتنے مقامات ہیں جہاں یہ کیفیت نہیں ہے کہ جب نام حسین لیا جائے تو بس ذہن میں ایک ہی نام آئے اور وہ نام ابو عبداللہ الحسین شہید کربلا کا نام وہ وقت آئے گا لیکن اس میں ہمارا آپ کا کتنا کنٹریبیوشن ہوگا ہمارا اور آپ کا کنٹریبیوشن کتنا ہونا چاہیے توجہ ہے اس لیے جو وقت صرف ہو رہا ہے جو توانائیاں صرف ہو رہی ہیں جو فنون اور علوم صرف ہو رہے ہیں جو سرمایہ صرف ہو رہا ہے اس سب کو منظم طریقے سے ایک رہنما اصول کے تحت کسی کی رہبری میں کسی کی ولایت میں
किसी आलिम की, किसी फकीह की, किसी मुज्तहिद की, किसी नायब इमाम की, किसी उस शख्सियत की जो मसलहत इमाम की तशखीस दे सकता हो, जो बता सकता हो कि आका की ये मसलहत है, आका की ये मर्जी है, आका की ये मसलहत है, ये मंसूबा है, तुम्हें इस मंजिल तक जाना है। जब तक ये कैफियत पैदा नहीं होगी, आप अपने ओहदे से ओहदा बरा, अपनी जिम्मेदारियों से ओहदा बरा नहीं हो सकेंगे। बहरा ये तो चंद जुमले मैंने अर्ज कर दिए, इन्हें याद रखिएगा और जहन में वो रिवायत रखिएगा कि आका अबू अब्दुल्लाह हुसैन का मरतबा ये है कि जनाब सलमान फारसी पैगंबर से फरमा रहे हैं कि आप सबकी मोहब्बत है अल्लाह की मोहब्बत है, मगर हुसैन की मोहब्बत कुछ ज़्यादा। जब हुसैन का नाम आता है, हुसैन का चेहरा सामने आता है, तो मेरी कैफियत आका कुछ और होती है। जैसे ही जनाब सलमान ने यह कहा, खुद पैगंबर की आंखों में आंसू आ गए। सलमान ये ईमान में खलल नहीं, कमाल ईमान की सनद है, ये कमाल ईमान की सनद है। हुसैन के नाम पर आंखों में आंसू आ जाना इश्क खुदा की सनद है, इश्क मुस्तफा की अलामत है, इश्क मुर्तजा और इश्क जहरा की अलामत है। सआदतमंद हैं आप, पुरनूर रहे आपकी आंखें के जो सैयद शहदा के नाम लाने पर नमनाक हो जाती है। बहरहाल अर्ज ये कर रहा था कि ये सूरह मुबारक है दहर खमसे नुजबा की शान में नाजिल हुआ, पंजतन पाक की शान में सूरह दहर नाजिल हुआ। और सूरह दहर पे क्या मौकूफ है, ये मेरा पुराना जुमला है, हमेशा अर्ज करता रहूँगा कि पूरा कुरान बिस्मिल्लाह से लेकर वन्नास तक कसीदा आले मोहम्मद। अलबत्ता कसीदे में और बहुत से मतालिब आते हैं, यहाँ पर भी देखिए ठहर कर कितने मतालिब आ रहे हैं, क्या ज़बरदस्त फिक्री और फलसफियाना मतला है इस कसीदे का, कितना हकीमाना फलसफियाना मतला है, क्या क्या सनादे हैं इसमें। अदबी एतबार से देखिए तो, मंतकी और फिक्री एतबार से देखिए तो जहन इंसानी को झिझोड़ा जा रहा और साथ साथ दिल को बरंगेख्ता किया जा रहा है। हल अता अलल इंसान है, क्या इंसान पर कोई ऐसा वक्त भी आया। हल अता अलल इंसान हीन मिन दहर, ज़र्फ दहर में, विआए दहर में, आलम दहर में कोई ऐसी हीन ऐसा लम्हा भी आया कि जब ये इंसान काबिल ज़िक्र न था, बस यहीं ठहर कर सोचना पड़ रहा है दहर क्या है, हीन क्या है, इंसान क्या है। अगर इस आयत को समझ लें और फिर इसकी रोशनी में कुरान मजीद की वो तमाम आयतें ज़ेरे गौर ज़ेरे मुताला ले आएँ जहाँ वक्त दहर सरमद आसर अजल अमद और गरज के इन तमाम अल्फाज का जिक्र है, या अल्फाज नहीं है मगर ये मफाहीम है जो ट्रिलॉजी ऑफ टाइम को समझाते हैं। जवाना ने अजीज याद रखिएगा, ये बहस याद रखिएगा आपको अपनी ज़िंदगी समझने के लिए, इस कायनात को समझने के लिए, इसके डायमेंशंस को समझने के लिए, मबदा और माद को समझने के लिए। जब आपके जहन में ये सवाल आए, कोई सवाल करे जन्नत है तो कहाँ है, जहन्नम है तो कहाँ है। गालिबन आज ही कोई बुजुर्गवार मुझसे सवाल कर रहे थे कि इतनी बड़ी कायनात है, कितने सूरज हैं, कितने चांद हैं, कितनी कहकशाएं हैं, बताइए अब जन्नत है तो कहाँ है और जहन्नम है तो कहाँ है। ये जो कुछ भी कहकशाएं हैं, सूरज हैं, चांद हैं, ये जो कुछ आप देख रहे हैं, जहाँ तक आपकी टेलीस्कोप काम कर रही है, जहाँ तक आपकी दूरबीन काम कर रही है, ये सब हिसारे जमा में है। ये सब हिसारे जमा में, और जन्नत और जहन्नम हिसारे जमा से बाहर है। जब तक
ये ट्रिलॉजी ऑफ टाइम समझ में नहीं आएगी उस वक्त तक ये बात हल नहीं होगी. जमान किसे कहते हैं, वक्त किसे कहते हैं? लफ्ज वक्त भी कुरान में आया है, अलबत्ता ऐसी जगह आया है कि बतौर खास शैतान के तस्करे में आया है. योमिल वक्त मालूम, लफ्ज वक्त आया कि नहीं आया? वक्त आया, दूसरे मकाम पर भी आया. वक्त का लफ्ज है, इस रूट वर्ड से मुश्तक कलिमात हैं, मीकात का लफ्ज है और अल्फाज और कलिमात हैं, लेकिन लफ्ज जमान के बजाय कुरान मजीद ने जिसको हम जमान कह रहे हैं, हालांकि लफ्ज जबान अरबी है, लेकिन ये मफहूम जो जमान या टाइम का मफहूम आपके जहन में आता है, ये मफहूम कुरान मजीद ने कहीं लफ्ज अजल मुसम्मा से अदा किया है और कहीं लफ्ज आसर से अदा किया है. आसर वल आसर इन्नल इंसान लफी खुसर. इस आसर को समझने की जरूरत है. इस आसर में, हिसार आसर में जन्नत नहीं है, हिसार आसर में जहन्नम नहीं है. हिसार आसर में, हिसार जमा में, हिसार वक्त में आपको ये इख्तियार दिया गया है, आपको ये सलाहियतें दी गई हैं, आपको ये इस्तेदाद अता की गई है, आपको ये राहें दिखाई गई हैं कि आप चाहें तो इसे जहन्नम बनाएं, आप चाहें तो इसे जन्नत बनाएं. तवज्जो है, आप चाहें तो जन्नत बनाएं, आप चाहें तो जहन्नम बनाएं. और ये बता दिया गया, वो जो लॉज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स हैं साइंसदानों ने पेश किए हैं वो अलग, ये लॉ जो यहाँ पर अल्लाह ने दिया एक जनरल उसूल, एक यूनिवर्सल लॉ, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर, जमाने की कसम इंसान खसारे में है. कहाँ खसारे में? इस दुनिया में, इस जमान मकान के हिसार में इंसान जो कुछ भी करता है, यहाँ आउटपुट जो है वो हमेशा इनपुट से कम ही होता है. यह है उसूल है यहाँ, ये यहाँ की मजबूरी है. उस दुनिया का आलम कुछ और है, व्याय दहर कुछ और है, व्याय सरमद कुछ और है, लेकिन इस व्याय जमान की हकीकत यही है. एक फिक्रा कह के आगे बढ़ जाऊं ताकि एक बेस और फराहम हो जाए, फिर बात आगे बढ़ती रहेगी कि लफ्ज जमान की तारीफ है क्या, किस चीज को कहते हैं जमान, किस शय को कहते हैं जमान. आप जमीन से एक खाक, एक मिट्टी खाक उठा लीजिए, किसी से पूछिए तो वो बताएगा ये खाक है, ये मिट्टी है, सॉइल है, ये मैटर है, इसका ये वेट है, ये एटॉमिक नंबर है, ये एटॉमिक वेट है, ये वॉल्यूम है, ये इसका मेल्टिंग पॉइंट है, ये इसका इवेपोरेटिंग पॉइंट है, ये सब सारी प्रॉपर्टीज आपको बता देगा. टाइम क्या है? बहुत सादा सी तारीफ है जो पहले से फलसफे की किताबों में मौजूद है और उसे रिजेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, काम आएगी, अब भी काम आएगी. जिसे हम जमान और वक्त कहते हैं ये मकदार हरकत का नाम है. समझ में आ गई किस कदर मानूस बात है? मकदार हरकत, इस कायनात में गुना गुन हरकतें हैं, मूवमेंट्स हैं. चांद की अपनी हरकत है, सूरज की अपनी हरकत है, ज़मीन की अपनी हरकत है, मरीख की अपनी हरकत है, जोहरा की अपनी हरकत है, आपके दिल की अपनी हरकत है ना, है कि नहीं? हर चीज़ की हरकत है. मकदार हरकत का नाम है वक्त, मकदार हरकत का नाम है जमान. तो यहाँ चूंकि हरकत है इसलिए यहाँ जमान है. किसी ने पूछा था आप इस आलम को आलम जमान क्यों कहते हैं, आपने नाम बता दिया और हमने मान लिया, वाह वाह कर दी, सुभान अल्लाह कर दिया. क्यों कहते हैं जमान? इसलिए कि जमान नाम है मकदार हरकत का, यहाँ है हरकत,
तवज्जो है, दिल धड़क रहा है जब तक, तब तक सिलसिला जमान का कायम है। अब यहां पर एक नजाकत और, जितने निजाम हरकत के हैं उतने निजाम वक्त के हैं। तह दर तह एक शख्स की उम्र को भी कई पैमानों में नापा जा सकता है। अगर उस शख्स की सिर्फ नब्जें गिनी जाएं जब से पैदा हुआ है वो, तो नब्जों की तादाद के मुताबिक उसकी उम्र होगी, और जितने हजार या जितने लाख या जितने करोड़ या जितने अरब खरब वो नब्जें होंगी, आगे लिख दिया जाएगा इसने इतनी नब्ज जिंदगी बसर की। अगर नब्ज को यूनिट मान लीजिए, गलत है पैमाना, बिल्कुल साइंटिफिक पैमाना है। जैसे ही बच्चे की विलादत हो पहली नब्ज रिकॉर्ड की जाए, और जब वो उसकी वफात हो आखिरी नब्ज रिकॉर्ड की जाए। अब बता दिया जाए कि इतनी नब्जें इसने जिंदगी बसर की, ठोस अटल सच्चा कतई हतमी जर्फ हयात है का पैमाना है। कोई डिस्प्यूट हो ही नहीं सकता, कोई इख्तिलाफ नहीं हो सकता। दूसरा पैमाना, चांद के कैलेंडर से उम्र दरियाफ्त कीजिए। तीसरा पैमाना, शमसी कैलेंडर से उम्र दरियाफ्त कीजिए। आम तौर पर अगर किसी ने 100 बरस या 90 बरस जिंदगी बसर की है तो 3 साल का फर्क यूं ही हो जाता है। कमरी एतबार से जिंदगी फर्ज कीजिए कि 93 बरस होगी, और शमसी एतबार से 90 बरस होगी। 93 जो कह रहा है वो भी सच कह रहा है, और 90 जो कह रहा है वो भी सच कह रहा है, और हमारे यहां। तो इस तरह से अगर कोई शख्स ना कमरी कैलेंडर को फॉलो करे और ना शमसी कैलेंडर को, मरीख पर कमंदे डालने की कोशिश हो रही है, मरीख की हरकत के हिसाब से जमीन पर रहने वाले की उम्र मुअय्यन की जाए, मुअय्यन तो हो जाएगी, और वो भी एक साइंटिफिक तरीका होगा, वो भी सही होगी, क्योंकि राइज नहीं है, मगर अगर राइज हो जाए तो वो भी एक पैमाना होगा। वाज़े है, उम्र एक है, तवज्जो रखिएगा। पैमाने अलग हो गए तो बयानात अलग हो गए। अगर किसी को मालूम न हो कि लिखने वाले ने उम्र किस एतबार से लिखी है तो एक दूसरे को झुटलाता रहेगा, कहेगा नहीं आप गलत कह रहे हैं, 93 बरस उम्र नहीं है, 90 बरस है। वो कहेगा नहीं 90 बरस नहीं 93 बरस है। लेकिन जब तीसरा आ जाएगा जिसे दोनों निजाम का इल्म हो, उस वक्त वो कहेगा कि नहीं ये भी दुरुस्त कह रहे हैं, ये भी दुरुस्त कह रहे हैं। चांद के एतबार से 93 बरस है, सूरज के एतबार से 90 बरस है, मरीख के एतबार से इतना है, नब्जें गिन लो तो इतना है। अब जो है बिल्कुल साइंटिफिक बयान है ना, इसमें किसी को शुबा तो नहीं है, कोई मुगालता तो नहीं है, किसी किस्म का मुगालता नहीं है। जब ये बात समझ में आ गई कि इसी ज़र्फ ज़मान में हरकतों के निजाम के फर्क के साथ उम्रों के पैमाने का तायुन बदल सकता है, तो जिसके सामने ये ट्रिलॉजी हो, जमान भी हो, दहर भी हो, सरमत भी हो, वो अगर किसी की उम्र मुअय्यन करे तो क्या आलम होगा। इसलिए वो हदीसें उनका इनकार न कीजिए जहां पैगंबर ने अपनी उम्र बताई है, अली की उम्र बताई है कि ये जमाना खल्क नहीं हुआ था, उस वक्त से हमारा वजूद था। सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले। अब जब रिवायतें हम पढ़ते हैं कहते ये रिवायत है, इसमें लिखा हुआ है पैगंबर ने फरमाया, हमारा नूर हमारे पंजतन पाक अहले बैत का नूर आदम के तखलीक होने से 40 लाख बरस पहले था।
تو کہتے ہیں صاحب برس ہی نہیں تھا تو یہ 40 لاکھ آپ کسے کہہ رہے ہیں ارے یہ برس نہیں تھا جو خاکی برس ہے یہ زمین نہیں تھی یہ سورج نہیں تھا یہ چاند نہیں تھا مگر کوئی اور نظام تھا جس کے مطابق حضور فرما رہے ہیں آپ کو اس نظام کا علم جب ہو جائے گا تو آپ کو یہ روایت سمجھ میں آ جائے گا ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد بہت سے محدثین ہیں علم رجال میں ڈوبے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں ہاں سند تو صحیح ہے متن سمجھ میں نہیں آتا متن سمجھ میں نہیں آتا کیوں سمجھ میں نہیں آتا یہ 4 لاکھ سال یا 40,000 لاکھ سال قبل آدم یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کیسے سمجھایا جائے بات صرف اتنی سی ہے کہ آپ بلا وجہ اپنے آپ کو تھکائیں نہیں جائیں جس گھر کی بات ہے گھر والوں سے پوچھیں وہ بتائیں گے وہ سمجھائیں گے اور قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کرو قرآن مجید میں وقت کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں اجل مسمہ کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں اجل کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں عصر کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں دہر کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں سرمد کا کلمہ آیا ہے الگ معنی میں سب معانی مفاہیم سمجھ لیے آپ نے وہ مفاہیم جو وقت کی یونٹیں وقت کے پیمانے وقت کے نظام وقت کے ظرف انٹروڈیوس کیے ہیں قرآن نے وہ تو سمجھنے کی کوشش نہیں کی روایت کا انکار کر دیا توجہ ہے اس لیے یہ بحث میں نے چھیڑ دی اس مرتبہ ٹریلوجی آف ٹائم تسلی سے وقت زمان یا عاصر اس دنیا میں جو مادی حرکتیں اب میں ایک لفظ کا اضافہ کروں پہلے میں نے زمان کی تعریف کی مطلقاً کیا مقدار حرکت حقیقتاً مقدار حرکت کا نام ہے زمان یا وقت اگر مادی حرکت ہے تو وہ عالم زمان سے متعلق توجہ فرما رہے ہیں یہاں جو کچھ نظر آ رہا ہے سورج چاند سمیت جو کچھ کہکشائیں نظر آ رہی ہیں جہاں تک وہ تمام حقیقتیں وہ تمام اجسام وہ تمام اجرام جنہیں سورج کی روشنی روشن کرتی ہے وہ سب فزیکل ورلڈ ہے وہ سب عالم طبیعیات ہے عالم طبیعیات میں خود گوناگون حرکتیں ہیں مجھے نہیں معلوم کہ وہ زمانہ کب آئے گا جب الیکٹرانک یہ الیکٹرانک نہیں الیکٹرانک گھڑی وہ والی جس کی بنیاد الیکٹرونز کے موومنٹ پر ہوگی الیکٹرونز میں حرکت ہے یا نہیں الیکٹرونز جو ہیں وہ ہر ایٹم میں نیوکلیس کے گرد گردش کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں تو جب گردش ہے تو ان کا اپنا ایک وقت ہے آپ کے دل کی دھڑکن آپ کی زندگی کا وقت مقرر کر رہی ہے ہر ایٹم میں اس کے الیکٹرون کی گردش اس کی عمر مقرر کر رہی ہے اب آپ میں سے کسی کی عمر ناپی جائے ایک ایٹم کے اندر گردش کرنے والے الیکٹرون کے پیمانے پر تو آپ کی عمر کا پیمانہ کیا ہوگا جو الیکٹرونز سب سائنسی باتیں کر رہا ہوں نا کوئی فکشن تھوڑی بیان کر رہا ہوں آپ کے اس بحث سے گزرے بغیر بات ہونے سے چونکہ قرآن مجید نے جھنجھوڑ کے کہا ہے غور کرو فکر کرو ہر ایٹم کے اندر جو الیکٹرونز حرکت کر رہے ہیں ان کی اپنی حرکت ان کی اپنی دنیا ان کی اپنی مقدار حرکت آپ کے دل کی اپنی مقدار حرکت چاند کی اپنی مقدار حرکت سورج کی اپنی مقدار حرکت مریخ کی اپنی مقدار حرکت مشتری کی اپنی مقدار حرکت زحل کی اپنی مقدار حرکت زہرہ کی اپنی مقدار حرکت یہ تمام اسی عالم میں ہیں عالم عاصر میں
کتنی تہ در تہ حرکتیں ہیں اس عالم میں. اب اس کے بعد وعائے دہر آتا ہے. یہاں ہمارے جسم میں تغیر ہوتا ہے, یہ تغیر ناپا جائے گا مقدار حرکت کون سی جو حصار زمان میں, زمان کے پیمانے پر. وہ تمام مادی تغیرات, وہ تمام مادی چینجز جو یہاں ہو رہی ہیں, وہ تمام مادی موومنٹس جو عالم مادہ میں ہو رہی ہیں, یہ سب اپنی جگہ, یہ سب یہ موومنٹ یہ تشکیل دیتی ہے عالم زمان کو. اور یہ بھی کوئی ایبسلوٹ نہیں ہے, یہ بھی ریلیٹیو ہے. یعنی آپس میں مختلف نظام آپس میں ایک ریلیٹیوٹی قائم ہے. اسی طرح سے یہ عالم زمان, اب اس کے بعد ہے عالم دہر جہاں ثابت حقیقتیں وجود رکھتی ہیں, مگر وہ ثابت ہیں اس متغیر کے مقابلے میں, نہ کہ جامد ہیں. جامد ہونا الگ ہے, ثابت ہونا الگ ہے. توجہ رکھیے گا, ایک ایک لفظ اور ایک ایک کلمہ اگر تبدیل ہو جائے تصور ختم ہو جاتا ہے, مسخ ہو جاتا ہے. جامد ہونا الگ ہے, ثابت ہونا الگ ہے. جامد وہ جس میں کوئی حرکت ہی نہیں, کوئی زندگی نہیں. جامد وہ جس میں کوئی زندگی نہیں, ثابت وہ جس میں زندگی ہے مگر ٹھہراؤ ہے. ثابت وہ جس میں زندگی ہے لیکن وہ قائم ہے. زندگی ہے مگر قائم ہے, زوال نہیں ہے. ثابت وہ جسے زوال نہ ہو. عالم زمان میں فرق کیا ہے؟ قرآن مجید کس چیز کو گھاٹا کہہ رہا ہے؟ والعصر ان الانسان لفی خسر. قرآن مجید کس چیز کو گھاٹا کہہ رہا ہے؟ یعنی یہاں جتنی دیر بھی رہو گے بالآخر زوال ہے. بالآخر زوال ہے. مگر ایک عالم اور ہے اس کے مقابلے میں جہاں زوال نہیں ہے, جہاں حقیقتیں لا زوال ہیں. اور وہ کون سی جگہ ہے, وہ کون سا عالم ہے؟ وہ ہے عالم دہر, اور اس کے آگے عالم سرمد. کل جو قرآن مجید کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی تھی وہ اسی لیے, تو جب رات آئے اور ڈھل جائے تو یہ ہے زمان, جب رات آئے اور ٹھہر جائے یہ ہے سرمد. یعنی رات آئے اور پھر اسے زوال نہ ہو. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء افلا تسمعون. کہیے, کیا تم نے غور کیا, سوچا کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہارے اوپر اس رات کو اسی طرح ثابت اور قائم کر دے, کہاں تک؟ قیامت تک. تو پھر کون ہے اس معبود برحق کے علاوہ دوسرا معبود جو تمہارے لیے روشنی لے آئے, ضیاء لے آئے, نور لے آئے؟ کیا تم سنتے نہیں ہو؟ اب یہ بحث اگر صرف کلمہ با کلمہ تفسیر بیان کرنی ہو تو پھر دوسرے انداز سے گفتگو ہوگی. یہاں یہ بحث قائم ہو جائے گی کہ بات رات کی ہے, اس کی سرمدیت کی ہے, اور پھر یہ ہے کہ کون ہے دوسرا معبود جو روشنی لائے, نور لائے. تو پھر یہ آخر میں ٹکڑا افلا تسمعون کیوں کہا گیا؟ کیا تم سنتے نہیں؟ یہ سننے کا مسئلہ کہاں سے؟ اور دوسری آیت اسی کے فوراً بعد, قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم باللیل تسکنون فیہ افلا تبصرون.
ये बताओ, कभी तुमने गौर किया, कभी सोचा कि अगर दिन को अल्लाह कयामत तक साबित और बरकरार कर दे तुम्हारे ऊपर, दिन ही तारी हो जाए, मन इलाहुन गैरुल्लाह, फिर उस अल्लाह, उस वाहिद अल्लाह, उस हक समद के अलावा, उस माबूद बरहक के अलावा कौन है, कोई दूसरा माबूद है जो तुम्हारे लिए ऐसी रात ले आए जिसमें तुम सुकून से सो सको, तस्कीन पा सको, बेलैलिन तस्कून नफी, उसमें तुम सुकून पा सको। अफला तुबसरून, क्या तुम देखते नहीं और नहीं करते। यहां पर कलमे सरमद है, सरमद किस लिए आया? सरमद इसलिए आया कि इस रात को अगर अल्लाह लाजवाब बना दे, खत्म ना हो, बाकी रहे, बरकरार रहे, साबित रहे, तो दो कलमों में फर्क याद रखिएगा कि मैंने ये नहीं कहा वो जुमूद का आलम है, वो सबात का आलम है। आलम सबात के मानी कुछ और है, आलम जुमूद के मानी कुछ और हैं। इनर्शिया की बात नहीं कर रहा हूं, जुमूद की बात नहीं कर रहा हूं। ये जुमूद इस दुनिया की बात है, जुमूद लाहिक ही होता है इस दुनिया में, जहां हरकत हो मगर हरकत मुअत्तल हो जाए वो है जुमूद। इस दुनिया में जुमूद का मसला है, उस दुनिया में तो जुमूद पारी ही नहीं हो सकता, इसलिए कि मादा नहीं, वहां मादा नहीं, बल्कि वहां हयात अपने खालिस तरीन शक्ल में है। क्यों कह रहा हूं खालिस तरीन शक्ल में? क्या अपनी तरफ से कह रहा हूं, ये भी कुरान मजीद ने कहा है, وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ, اور دار آخرت ہی در حقیقت حیات ہے اگر یہ علم رکھتے ہوں, اگر یہ علم رکھتے ہوں, یعنی حیات کا اطلاق دار آخرت پہ ہوا قرآن مجید۔ اب دیکھیے قرآن مجید سے کیسا تصور حیات اور کیسا تصور حرکت اور کیسا تصور ثبات اور کیسا تصور زمان وجود میں آ رہا ہے, سامنے آ رہا ہے۔ خالص علمی بحث ہے, خالص حکیمانہ بحث ہے, خالص فلسفیانہ بحث ہے, خالص سائنسی بحث ہے, لیکن منبر حسینی سے ہو رہی ہے اور آپ غور سے سماعت فرما رہے ہیں, دنیا دیکھے ہم کیا کر رہے ہیں, دیکھے تو صحیح دنیا کے یہاں کیا کیا باتیں ہوتی ہیں۔ ہم بلا سبب تو نہیں کہتے نا کہ اس مدرسے کی بنیادی کتاب قرآن مجید ہے۔ قرآن مجید کا آنکھیں بند کر کے دہراتے رہنا الگ مکتب کا کام ہے, دل و ذہن کی نگاہیں کھول کر قرآن مجید کو سمجھنا مدرسے حسینی کا کام۔ وہ جوان, وہ بزرگ جنہوں نے کبھی سائنس کی کتاب نہیں پڑھی ہوگی, وہ انجوائے کر رہے ہیں اس بحث کو, ان کی سمجھ میں آ رہی ہے یہ بحث۔ کیوں انجوائے کر رہے ہیں؟ عربی نہیں جانتے, فلسفہ نہیں پڑھا, مگر قرآن فطرت کی زبان میں ہے, قرآن فطرت کی زبان میں ہے, قرآن کے حوالے سے زندگی اور حقائق حیات و حقائق کائنات کو سمجھیں گے تو روح وجد کرے گی, اور وہ بھی ہر جگہ نہیں, یہ کیفیت طاری ہوگی, کسی اور خانقاہ میں نہیں, کسی اور ایوان میں نہیں, کسی اور دبستان میں نہیں, یہ فرش عزائے حسین پر کیفیت حاصل ہوتی ہے۔ یہ جھوٹا ادعا ہے, آئے تو انسان دیکھے تو صحیح نصف شب میں کیا کر رہی ہے, کیسی سنگین بحث ہے۔ یونیورسٹی کی کلاس میں پڑھاتے ہیں تو بچے اونگنے لگتے ہیں, وہ سر پکڑ کے ایسے بیٹھ جاتے ہیں کہ ابھی آج نظریہ حدوث دہری بیان کریں, وہ تو حدوث اور قدم اور دہر اور سرمد اور وعاء اور زمان, یہ کیا کیا چیزیں ہیں,
طلبہ یوں سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں اور آپ کس طرح مسرور ہیں کہ آپ والدہ طبیعتیں ہیں آپ کی. شاید اس لیے بھی کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ اگر یہ بحث سمجھ لی تو جنت سمجھ میں آئے. آج کی بات ہے, آج دوپہر میں ایک بزرگ نے مجھ سے سوال کیا. بھائی بزرگ نے, مجھ سے توقع نہیں تھی. میں نے کہا بھی کہ آپ سے توقع نہیں تھی کہ سوال کریں گے. انہوں نے کہا کہ صاحب اتنی بڑی کائنات, یہ کہکشائیں, یہ کروڑوں سورج, یہ سب ہمارے سامنے, بتائیے چاند وہ بتائیے جنت کہاں ہے, جہنم کہاں ہے. میں نے کہا آپ سے اس سوال کی توقع نہیں تھی, اس لیے کہ یہ سب کچھ جو کچھ دیکھ رہے ہیں یہ وعائے زمان ہے, یہ جہان عصر ہے, اور یہ وہ جہان ہے, وہ عصر ہے جہاں زندگی کو خسارے کا سامنا ہے, جہاں زندگی کو زوال کا سامنا ہے. قانون یہی ہے, یہاں جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے, ٹھہرنے کا مقام کہیں اور ہے. جہاں ٹھہرنا ہے وہ ہے عالم دہر, اور اس کے بھی ماورا عالم سرمد. یہ سب کلمات قرآن مجید سے گزارش کر رہا ہوں, یہ سب مفاہیم قرآن مجید سے گزارش کر رہا ہوں. البتہ ظاہر ہے کلاس کی گفتگو الگ ہوتی ہے, ممبر کی گفتگو الگ ہوتی ہے. مجھے احساس ہے آج منتظمین نے میرے سامنے گھڑی لگا دی ہے, اس لیے میں اپنے حد سے تجاوز نہیں کروں گا. ایک صلوات پڑھیے مولانا. ظاہر ہے آپ حضرات دور دراز سے تشریف لاتے ہیں, پروردگار آپ کی زندگیوں کو محفوظ رکھے اور اس ملک کو اور اس کے تمام رہنے والے و رہنے والوں کو اپنی خاص حفظ و امان میں رکھے. اسلام سرفراز ہو, مسلمان سرفراز ہو, اسلام کی طرف سے اور مسلمان کی طرف سے ساری دنیا میں ایک اچھا میسج جائے کہ یہ ملت وہ ہے کہ جس میں ملت ہے, یہ ملت وہ ہے جس میں محبت ہے, یہ ملت وہ ہے جس میں مروت ہے, یہ ملت وہ ہے جس میں اخلاق ہے, یہ ملت وہ ہے جو محمد کی ملت ہے, یہ ملت وہ ہے جو ملت اسلام ہے. یہ میسج جانا چاہیے, نہ کہ اس کے برعکس. خدا آپ سب کو معارف قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرمائے. بہرحال تو یہ بحث بہت ہے, ظاہر ہے کہ میں نے چھیڑی ہے, ختم تھوڑی کی ہے, چھیڑی ہے. اب اس پر ریسرچ کیجیے گا, تحقیق کیجیے گا, سوچیے گا. ٹریلوجی آف ٹائم, تسلیسِ زمان کا نظریہ. ایک ہے وعائے زمان, وعائے عصر, یہاں خسارے کا سودا. یہاں جو آئے گا اسے وفات پانا ہے, چاہے وہ محمد عربی ہو, سمجھے مسئلہ, چاہے وہ محمد عربی ہو. سر کائنات, علت کائنات, صاحب الاولاد, جن کے دم قدم سے عالم زمان و عالم دہر قائم ہے, جن کے وجود مبارک سے عالم سرمد میں روشنی ہے. اب پھر کہیں گے دیکھا مبالغہ شروع کر دیا, میں پیغمبر کی بات کر رہا ہوں. شمس حقیقت وجود محمد, شمس حقیقت وجود, آفتاب حقیقت وجود محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مسلمان, افسوس ہے کہ مسلمان پیغمبر کو نہ سمجھے, افسوس ہے کہ مسلمان پیغمبر کو نہ سمجھے. پیغمبر لا زوال حقیقت. ایک جملہ کہہ دیا تھا گلستان زہرا میں, ابھی تک مجھ تک اعتراض نہیں آیا, میں انتظار میں تھا آئے گا. میں نے کہا تھا یہ ہمیشہ سے, اور وہی میں نے کہا تھا اور سوچ لیا تھا کہ اعتراض آئے گا کہ آپ اللہ بنا دیا نا آپ نے بھی. نہیں, ہرگز نہیں, ہرگز نہیں. اللہ اللہ ہے, وہ خالق ہے, وہ رازق ہے, وہ معبود ہے. مگر ایک نقطہ ذہن عالی میں رہے, حدوث کی دو قسمیں ہیں. قسمیں تو اور بھی ہیں منطق و حکمت کی کتابوں میں, مگر دو قسمیں. حدوث, حدوث پیدا ہونا, وجود میں آنا, عالم ایجاد میں آنا,
حدوث زمانی ایک حدوث ذاتی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور نور مبارک مصطفیٰ حادث ہے قدیم نہیں ہے قدیم نہیں ہے قدیم نہیں ہے یاد ہو گیا جملہ اللہ کی ذات پاک قدیم ہے لیکن جب سے اللہ ہے تب سے اس کا نور ہے جب تک اللہ رہے گا تب تک اس کا نور رہے گا واضح ہے اور نور اللہ کا نام محمد ہے ظریف باتیں ہیں لطیف باتیں ہیں دقیق باتیں ہیں کوئی الوہیت کا قائل نہیں ہوں ہرگز نہیں کوئی الوہیت کا تصور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مخلوق ہیں علی مخلوق ہیں زہرہ مخلوق ہیں حسن حسین مخلوق ہیں عبد ہیں مخلوق ہیں عبد ہیں مخلوق ہیں مرزوق ہیں اللہ سبحانہ وتعالی انہیں رزق دیتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی نے انہیں خلق فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات گرامی خالق ہے قدیم ہے معبود ہے مگر اس ذات کا نور یہی ہے جب سے ذات ہے تب سے نور ہے جب تک ذات رہے گی تب تک نور رہے گا وہ ذات قدیم ہے بالذات یہ حادث ہے بالذات حادث ہے مگر حادث بالذات زمان کا حدوث اور اشیاء پر اطلاق ہوتا ہو تو ہوتا ہو ان پر اس لیے نہیں ہو سکتا کہ ان کی زبان سے روایتیں موجود ہیں کہ جب زمان نہ تھا تب بھی ہم موجود تھے زمان نہ تھا تب بھی تھے یہ سورج نہ تھا نور مصطفیٰ تھا چاند نہیں تھا نور مصطفیٰ تھا زمین نہیں تھی نور مصطفیٰ تھا کائنات نہیں تھی نور مصطفیٰ تھا تو اس کا مطلب عالم زمان نہیں تھا مگر نور مصطفیٰ تھا اسی حقیقت کا ایک سمبولک بیان ایک استعاراتی بیان اس مشہور حدیث میں ہے جسے سب نے قبول کیا ہے کنت نبی و آدم بین الماء والطین میں نبی تھا اس وقت جب آدم آب و گل کے درمیان تھے اسی حقیقت کی طرف اشارہ ہے اب سوچنا پڑے گا کہ کس انسان سے خطاب ہے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا کیا کوئی ایسا لمحہ بھی انسان پر آیا ہے ظرف دہر میں کہ وہ قابل ذکر نہ تھا آدم قابل ذکر نہ تھے نوح قابل ذکر نہ تھے ابراہیم قابل ذکر نہ تھے موسیٰ قابل ذکر نہ تھے عیسیٰ قابل ذکر نہ تھے مگر ہم کیا کہیں جب یہ قابل ذکر نہ تھے تو وہ نبی تھے قابل ذکر نہ تھے ابراہیم موسیٰ عیسیٰ قابل ذکر نہ تھے اس وقت مصطفیٰ نبی تھے اللہ اکبر اچھا یہ بحث آئے گی کہ نہیں جب ہم سوچیں گے حل اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا یہ خطاب کس سے ہے دہر کیا ہے پھر اس حدیث کی تفسیر کیسے کریں اس حدیث کی توجیہ کیسے کریں توجہ ہے اے نا اسی آیت کے حصار میں گفتگو یہ ماضی کی بات اور وہ مستقبل کی بات جو میں نے عرض کیا کہ جب تک یہ ٹریلوجی آف ٹائم سمجھ میں نہیں آئے گی اس وقت تک سمجھ میں نہیں آئے گا جنت کہاں ہے دوزخ کہاں قرآن مجید کی ہی کے حوالے سے عرض کر رہا ہوں قرآن مجید نے فرمایا ہے قرآن مجید نے فرمایا ہے کہ اگر تمہارے پاس علم یقین آ جائے
تو تم اپنی آنکھوں سے آخرت کو اسی دنیا میں دیکھ سکتے ہو. سنیں سورہ تکاثر پڑھ لیجئے گا جا کے. سورہ کلا لو تعلمون الیقین لترون الجحیم. پڑھیے گا جا کر. عام ترجمہ نگار حق نہیں ادا کر پائیں گے یہ مجھے معلوم ہے, مگر ذوق بیدار کیجیے. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں ایک نہیں ایک سے زائد آیتیں قرآن مجید میں موجود ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ اس دنیا میں رہتے ہوئے انسان, اس حصار زمان میں رہتے ہوئے انسان, اگر روح اس کی بالیدہ ہو جائے, اگر عقل اس کی خدا شناس ہو جائے, اگر عقل کی تربیت اس کی حق کے اتباع میں ہو. یہ درس کس نے دیا ہے؟ یاد ہے نا یہ جملہ, جوانان عزیز عقلی بحثیں کرنے والے سنیں. یہ جملہ کسی اور کا نہیں, ابو عبداللہ الحسین کا جملہ ہے. فرمایا ہے لا یکمل العقل الا باتباع الحق. عقل اس وقت تک کامل نہیں ہوتی جب تک کہ حق کی پیروی نہ کرے. عقل اس وقت تک کامل نہیں ہوتی, عقل اپنے کمال تک نہیں پہنچتی. لا یکمل العقل الا باتباع الحق, مگر حق کی پیروی سے. یہ آقا کا جملہ ہے. تو حق کی جس نے پیروی کی, اب حق کو ڈھونڈتے پھرو. تلاش تو کرو اور حق کو تلاش کرو اور عقل کو کامل کرنے کی فکر کرو. بس طبیعت بھی ساتھ نہیں دے رہی ہے اور وقت بھی ہو چکا ہے, اس لیے دو جملوں میں مجلس آج دامن بیان کو سمیٹ لوں گا. ایک تو ایک شاعر کا شعر ہے جو پہلے بھی آپ میری زبان سے سن چکے ہیں, پھر سن لیجئے. حق کی تلاش ہے, حق کی تلاش ہے. سید نواب افسر, افسر نواب افسر لکھنوی کا شعر ہے. خدا ان کو اس شعر کی جزا عطا فرمائے. کہتے ہیں ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق, ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق, ہم اس تصور حق کو حسین کہتے ہیں. حسین ابن علی علیہ السلام بلند تر سلوان. یہ شعر اپنی جگہ الہامی شعر ہے, لیکن کوئی کہہ دے کہ بھئی یہ تو شاعر کا خیال ہے, شاعرانہ مضمون ہے, تو چلیے اسے آپ رد کریں گے تو ہم کہیں گے پھر چلیے رسول سے پوچھیں حق کا ہوں, شاعر کی بات نہ سنیں. لیکن یہ کوئی اور شاعر نہیں, شاعر اہل بیت ہے. چلیے ٹھیک ہے آپ کو شاعر کی بات پسند نہیں آئی, چلیے رسول سے پوچھیں. کہیں ایسا کوئی نام نہ آ جائے کہ وہاں بھی آپ کو تامل ہو. رسول سے پوچھیں کہ حق کیا ہے, کس چیز کی پیروی کریں. مولا نے تو یہ کہا, امام حسین نے کہا کہ عقل اس وقت تک کمال کے درجے تک نہیں پہنچ سکتی جب تک کہ جب تک کہ حق کی پیروی نہ کرے. پیغمبر کے پاس جاؤ گے تو وہ عظیم شخصیت ہے نا, تو وہ اس عظیم مرکز کی طرف توجہ دلا دیں گے کہ حق بھی جس کی پیروی کرتا ہے. حدیث پیغمبر میرا خطیبانہ جملہ نہیں ہے, کسی شاعر کا مصرع نہیں ہے, حدیث پیغمبر ہے. علی مع الحق والحق مع علی. علی حق کے ساتھ ہے, حق علی کے ساتھ ہے. اللہم ادر الحق حیثما دار علی. اے پروردگار حق کو ادھر موڑ دے جدھر علی مڑ جائے. Yeah.
بہت اچھا نعرہ ہے لیکن مجھے مجلس پڑھنے دیجیے. بہت اچھا نعرہ ہے, مجھے پسند ہے علی حق, یہ نعرہ مجھے پسند ہے. دو ہی نعرے مجھے پسند ہیں, علی حق اس لیے کہ علی حق ہے, علی اللہ نہ کہیے گا, خدا کا خوف کیجیے اور علی کا اس سے زیادہ خوف کیجیے. علی نے بڑے بڑے ضدی کافروں کو کاٹ ڈالا, آپ کس فکر میں ہیں؟ علی اللہ نہیں, علی رب نہیں, علی حق ہے, حق علی ہے, علی حق ہے. وہ حق ذات حق سبحانہ و تعالی جدا, اللہ سبحانہ و تعالی کے ناموں میں سے ایک نام ہے حق بے شک, لیکن جس سیاق و سباق میں حدیث پیغمبر میں حق ہے وہ حق علی کے ساتھ ہے. علی اس حق کا مجسمہ ہے, علی اس حق کا پیکر ہے, وہ حق علی کا تابع فرمان ہے, وہ حق علی کا نقش قدم ڈھونڈتا رہے. اس لیے علی حق ہے. بس بس اب بس ایک فقرے میں طبیعتیں منقلب ہو جائیں گی. میں نے کہا دو ہی فقرے مجھے, دو ہی نعرے مجھے عزیز ہیں, دل سے عزیز ہیں, ایک علی حق, ایک لبیک یا حسین. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. اللہ آپ لوگوں کو توفیق عطا فرمائے کہ پورے وجود سے اور سچے دل سے کہیں لبیک یا حسین. اس لیے کہ اب بھی لبیک یا حسین, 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 لبیک یا ابا عبد اللہ, لبیک یا ابا عبد اللہ, صلی اللہ علیک یا ابا عبد اللہ. کہتے رہیے دل سے کہا کیجیے, ہمیشہ کہا کیجیے, اس لیے کہ ابھی آواز حل من ناصر ینصرنا کی گونج. یہ صرف آپ کا مقال نہیں, یہ صرف زبان سے نہیں, پورے وجود سے دل کی دھڑکن یہی ہو لبیک یا حسین, دل کی دھڑکن ہو لبیک یا حسین. سوتے جاگتے اٹھتے بیٹھتے جو حسین کے ساتھ ہے, عالم زمان میں بھی رہتے ہوئے عالم آخرت کو دیکھتا ہوں. یہ میں نے کیوں حوالہ دیا تھا قرآن مجید کا؟ قرآن مجید کا حوالہ دیا ہے کہ اگر کوئی شخص علم الیقین اسے حاصل ہو تو اس جگہ رہتے ہوئے وہ آخرت کے مناظر دیکھ سکتا ہے. قرآن کہتا ہے نا, لیکن تجربہ اس آیت کا کہاں ہوا؟ کربلا میں, شب عاشور. کوئی کہے گا مبالغہ ہے یہ, مبالغہ ہے, یہ افسانہ ہے, یہ داستان ہے. قرآن کی اس آیت کو سمجھ نہیں سکتے اگر شب عاشور کو نہیں سمجھا. شب عاشور جب آقا نے تمام اپنے امان و انصار سے کہا کہ اس رات کو اپنے لیے مرکب بنا لو, چلے جاؤ, یہ صرف ہمارے خون کے پیاسے ہیں, یہ دشمن صرف میرے خون کے پیاسے ہیں, تم جا سکتے ہو, تمہیں کوئی روکے گا نہیں, اور اگر شرمندگی محسوس کرتے ہو تو ہمارے بچوں میں سے ایک ایک کا ہاتھ پکڑ لو, انہیں بھی لے کے چلے جاؤ, صرف مجھے چھوڑ دو, تنہا چھوڑ دو. اصحاب بپھر گئے, جوش آ گیا, اور آپ کو معلوم ہے سب سے پہلے کسے جوش آیا تھا؟ سب سے پہلے ابو الفضل العباس. مولا امیر المومنین کا یہ شعر, نا خدائے وفا, خدائے وفا, ابو الفضل العباس تڑپ گئے, اٹھے, کہا ابو عبداللہ کیا ہم اس لیے چلے جائیں کہ آپ کے بعد زندہ رہیں؟ آپ کے بعد زندگی میں کیا لطف ہے؟ ابو الفضل العباس پر کبھی زندگی رہی تو مکمل انہیں پہ تقریر ہوگی, انہیں پہ گفتگو. جناب ابو الفضل عباس کے خطبے, جناب ابو الفضل عباس کے اشعار, جناب ابو الفضل عباس کے کا مقام علمی, مقام عرفانی. حضرت نے تقریر
تقریر فرمائی اور حضرت کے بعد پھر اصحاب اٹھے. اور کیا اصحاب تھے, کیا اصحاب تھے. بس حضرت اور حضرت کے اصحاب کے تعلق سے میں آپ سے اجازت لے کے اپنے ہی دو مصرے مرزا دبیر کی زمین میں عرض کر رہا ہوں. کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب, کر گئے حضرت شبیر اور ان کے اصحاب, کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک, کیا عبادت شب عاشور سحر ہونے تک. کیا اصحاب تھے, کیا امام اور کیا مقتدی. ایک ایک نے اٹھ کے تقریریں کی, آقا آپ کے بعد ہم رہنا نہیں چاہتے اس دنیا میں. یہ لفظے ہیں, یہ لفظے ہیں, کہتے ہیں اگر ہمیں 70 بار جلایا جائے, 70 بار ہمیں آپ کی محبت میں ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے تب بھی ہم آپ کا ساتھ چھوڑنے والے نہیں. وہ تو اصحاب کربلا تھے جن کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا, مگر ہاں ہم اتنا ضرور کہتے ہیں کہ اے اصحاب حسینی ہمارا آپ کو سلام. ہم بھی ایسے جوانوں کو دیکھتے ہیں, ایسے بوڑھوں کو دیکھتے ہیں, ایسی ماؤں کو دیکھتے ہیں کہ دنیا ہمارے اوپر گولیاں برسا رہی ہیں لیکن یہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے پھر بھی جلوس عزائے حسین میں شریک ہیں. دنیا ہمارے در پہ آزار ہے مگر مجلسوں کا اجتماع کم نہیں ہوتا, کم نہیں ہوگا, یہ کبھی کم نہیں ہوگا. باطل سن لے مایوسی اس کا مقدر ہے, یہ حق کی مجلسیں کبھی کم نہیں ہوں گی, ان کی رونق کبھی کم نہیں ہوگی. یہ گونج ہے اصحاب حسینی کی آواز کہ کلمات کی, کہتے ہیں آقا 70 بار ہمیں زندگی ملے, 70 بار ہمیں ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے تب بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. اس کے بعد امام نے کہا اچھا تمہارا یہ جذبہ ہے تو پھر دیکھو تمہارے مقامات کیا. دیکھیے یہ فضائل سے مصائب تک گفتگو مربوط ہے نا. عالم زمان میں رہتے ہوئے, عالم عصر میں رہتے ہوئے, عالم دہر و عالم سرمد کی سیر کرائی جا رہی ہے کہ دیکھو اپنے جنت میں مقامات دیکھ لو. حبیب یہ تمہاری منزل ہے, زہیر یہ تمہارا مقام ہے, بریر یہ تمہارا مقام ہے. اللہ اکبر, سب نے اپنے اپنے مقامات اس دنیا میں رہتے ہوئے دیکھے, اس دنیا میں رہتے ہوئے دیکھے. یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے, یہ حقائق ہیں. بس گفتگو ختم ہو گئی. یہ شبیں بطور خاص ذکر سید سجاد کے لیے ہیں. خدا آپ حضرات کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت کے. بس آپ کو زیادہ پڑھنے کی تاب نہیں ہے, بالکل آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے, طاقت ساتھ نہیں دے رہی ہے, لیکن دو جملے, صرف دو جملوں کی زحمت ہے. اور اب یہ جملے سر پہ امامہ رکھ کے میں ادا نہیں کر سکتا. میں گزشتہ کئی سبوں شبوں سے ذکر کر رہا ہوں کہ آقا سید سجاد کی مصیبتوں کا آپ اندازہ کر سکتے ہیں. یہ میں دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں کہ میں کبھی نہ فضائل میں مبالغہ کرتا ہوں نہ مصائب میں. میری تو عادت ہی ہے میں پوری پوری روایتیں بھی نہیں پڑھتا تاکہ کسی اعتبار سے کوئی ایسی بات نہ کہی جائے کہ یہ روایت ضعیف تھی اور وہ روایت ضعیف تھی. میں تو نفس سے واقعہ نقل کر دیتا ہوں اپنی ٹوٹی پھوٹی زبان میں. سید سجاد کے مصائب آقا نے کتنے صدمے برداشت کیے ہیں, کتنے صدمے برداشت کیے ہیں آقا نے, کتنے صدمے برداشت کیے ہیں آقا نے. میں کیسے عرض کروں, روزے عاشورہ سے میں پہلے جملے کہہ لوں جو کہہ چکا ہوں تاکہ نیا جملہ زبان سے ادا کرنے کی سکت پیدا ہو جائے. سب آپ کے ذہنوں میں, سارے مصائب آپ کے ذہنوں میں, سارے واقعات آپ کے ذہنوں میں, صرف تذکرہ کرنا ہے تاکہ حق گریے کا ادا ہو سکے. صرف تذکرہ کرنا ہے, کسی کمزور مقتل سے نہیں, کسی کمزور مقتل سے نہیں, کسی مرثیے کی کتاب سے نہیں, تاریخ میں جو لکھے ہوئے جملے بس وہ. میں نے 2-3 شب پہلے عرض کیا تھا کہ جوان بھتیجا بوڑھی پھوپھی کے لیے سہارا بنتا ہے, لیکن یہاں امام کو صدمہ برداشت کرنا پڑا, پھوپھی سے بار بار سہارا لینا پڑا, پھوپھی سے
سہارا لینا پڑا، پھوپھی نے سہارا دیا ہے خیمے سے نکالتے وقت، بلکہ اس سے پہلے جب آقا سرحانے آئے اس وقت سہارا دیا، جب سر مبارک سید الشہداء نو کے نیزہ پہ بلند ہوا اس وقت سہارا دیا۔ اجرکم علی اللہ، جب خیموں میں آگ لگی اس وقت سہارا دیا، جب آقا کی نظر اپنے بابا کے پامال لاشے پہ پڑی اس وقت سہارا دیا۔ لیکن آقا کو کیا کیا دیکھنا پڑا، جب آقا کوفے میں تھے تو آقا کو اپنی آنکھوں سے یہ دیکھنا پڑا کہ مخمور حاکم وقت تخت پر ہے، آقا کا سر دشت طلا میں زیر تخت ہے، اور ایک چھڑی لے کر وہ آقا کے لب و دندان سے بے ادبی کر رہا ہے۔ سید سجاد دیکھ رہے ہیں، یہ منظر سید سجاد کو دو مرتبہ دیکھنا پڑا، کوفے میں بھی اور شام میں بھی، اور سر مبارک سید الشہداء سے بے ادبی ہو رہی ہے۔ ایک مرتبہ امام نے اپنی آنکھیں بند کر لی، لیکن دربار میں موجود صحابی اٹھا، اس نے کہا او یزید یہ چھڑی ہٹا لے،